मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा या फ़त्ताहु या अलीमु इफ़्तह लना फ़तहन क़रीबा आमीन या रब्बल आलमीन। तो आज का लेसन हमारा सिफ़ातुल हरूफ पर होगा। हमने सिफ़ात मुतअद्दिदा की थी और उसमें से कुछ पोर्शन उसका रह गया था जो लास्ट लेसन में हम लोगों ने कवर किया है। इंशाअल्लाह आज के सबक में हम इसको कोशिश करेंगे कि इसको मुकम्मल कर सकें। तो आई होप कि आपको स्लाइड्स नज़र आ रही हैं। सो आई विल मेक इट फुल स्क्रीन। तो हमने यहीं पे स्टॉप किया था अल इस्तिअला पे और अल इस्तिफ़ाल पे। इंशाल्लाह इससे आगे मैं बढ़ती हूँ। हमारी जो आज की नेक्स्ट सिफात हैं वो है इज़लाक़ और इस्मात। ये दोनों आपस में मद्दे मुक़ाबिल है, मीन्स के ये दोनों आपस में एक दूसरे के अपोजिट हैं। जो इज़लाक़ है, इज़लाक़ का मतलब है कि हर्फ का आसानी से अपने मखरज से आराम से आसानी के साथ फिसलना या अदा हो जाना। इसमें आपको कोई मुश्किल पेश नहीं आती। बड़ी आसानी से ये जितने हरूफ इज़लाक़ में आते हैं बड़ी आसानी से अदा हो जाते हैं। मीन्स के मुंह के अंदर का हिस्सा ज़ुबान, दांत या जो हमारी जो पैलेट है, तालू है, उसका कोई इतना ख़ास अमल दखल नहीं होता, सिर्फ होंठों का आवाज़ का है। फॉर एग्जाम्पल इसमें कौन कौन से हर्फ आ जाते हैं? इसमें आ जाता है बा, जो कि आपको पता है होंठों से अदा होता है, बा बा, लाम, मीम, नून, रा और फा। और इन हरूफ को हम क्यों कहते हैं कि ये बड़ी आसानी से और फिसल के अदा हो जाते हैं? अगर आप इनको एज ए वर्ड पढ़ते हो ना, आप इनको लफ्ज़ों में जब पढ़ते हो तो इन पर ख़ास एक अटेंशन तवज्जो देनी होती है। अगर हम नहीं देंगे तो ये हर्फ फिसल जाएंगे और ये मुकम्मल तौर पर अदा नहीं। इसके पीछे इसका ये मकसद है। तो फा समझे, फा और मीम ये दोनों आपके होंठों से जब ऊपर वाले दांत नीचे वाले होंठों के साथ मिलते हैं तो फा अदा होता है, जबकि मीम भी दोनों होंठों को जब आपस में मिलाते हैं तो वो अदा होता है। क्योंकि हम रवानगी में जब तिलावत करते हैं कुरान पाक की तो हम मीम को अक्सर छोड़ जाएंगे फा की तरफ फोकस करते करते, या फा के ऊपर अगर हम तवज्जो नहीं देंगे, उसको पूरी तरह से अदा नहीं करेंगे तो मीम रह जाएगा। ठीक है फा रह जाएगा और हम मीम पढ़ जाएंगे। तो इन हरूफ को जब भी पढ़ना है तो बिल्कुल एहतियात के साथ, इनको पूरी तवज्जो के साथ, इनकी सिफात के साथ आपने अदा करना है। जो भी इसके ऊपर उसके ऊपर हरकत होगी, फतहा होगा, कसरा होगी या दमा होगी, आपने उसको कंप्लीट करना है। ठीक है, फौरन फौरन से इसको नहीं अदा करना, अदरवाइज ये हरूफ ऐसे हैं जो आपने आपके होंठों से, आपकी जुबान से फिसल जाएंगे। इसके इसके ऑपोजिट जो सिफ्त है उसको कहते हैं इस्मात। ठीक है, अल इस्मात। अच्छा, ये वो वाले हरूफ हैं जो बा लाम मीम नून रा के अलावा, बा लाम मीम नून रा और फा के अलावा। अच्छा, ये जो बा लाम मीम नून और रा और फा है, इसका मैं आपको मजमुआ भी बता दूं। इसको फर मिन लब भी कहा जाता है। ठीक है, इन सब को मिला के 3 लफ्ज बना दिए गए हैं, फर, फा और रा को मिला के फर मिन, मीम और नून और लब, लाम और बा। ठीक है, फर मिन लब कि ये जुबान से और होंठों से फौरन से अदा हो जाने वाले हैं। अच्छा, इसके ऑपोजिट जितने हरूफ आ जाएंगे इनको छोड़ के वो सारे इस्मात में आएंगे। ठीक है, वो सारे वो वाले हरूफ हैं जिनको अदा करते हुए आपका मखरज इसको रोकता है, जुबान और आवाज़ ठहरती है, और ऑब्वियसली वो इतनी आसानी से फिसल के अदा नहीं होते। इस वजह से उनको इस्मात का नाम दिया गया है। और ये जो मैंने आपको मजमुआ बताया फर मिन लब का, ये फिसल के अदा हो जाते हैं, ये रुकते नहीं हैं अपने मखरज के ऊपर। तो इस वजह से इन पर तवज्जो देना ज्यादा जरूरी है। ठीक है, तो इसके साथ हमने जो सिफात लाजिमा मुतबादा थे उनको हमने सबको कवर कर लिया, वो ख़त्म हो गई हैं। जितनी भी सिफात थी वो मैंने आपको बताया कि वो 10 थी, मतलब 5 के अपोजिट 5 थी। ठीक है, तो वो हमने कवर की हैं। अब जो दूसरा पार्ट था हमारा सिफात का, वो था सिफातुल लाजिमा गैर मुतबादा। गैर का मतलब आपको समझ होगी कि गैर का मतलब है कि इसके बगैर। ठीक है, इसके बगैर, इनके मद्दे मुकाबिल सिफात नहीं है, इनके ऑपोजिट कुछ नहीं है। ये इंडिविजुअल
یا انفرادی صفات ہیں ان حروف کی جو میں ابھی آپ کو بتاؤں گی. ٹھیک ہے، مطلب ان کے اپوزٹ اور کوئی صفات ہم کو ایسا حرف نہیں بتا سکتے کہ کس حرف کے خلاف یہ والی صفت پائی جاتی ہے. نہیں، یہ جو حرف جس صفت کے اندر آئے گا وہ اس کی ایک انڈیویجول کریکٹرسٹکس ہے، ان کی انڈیویجول خصوصیت ہیں جو اس حرف کو نمایاں کرتی ہیں ایک دوسرے سے. ٹھیک ہے، نمایاں کریں گے ایک دوسرے سے، لیکن اس کے مد مقابل یا اس کی ضد میں کوئی دوسری صفت نہیں پائی جاتی. تو اس میں سب سے پہلے کیا آ جاتا ہے؟ اس میں آ جاتا ہے الصفیر. الصفیر، صفیر جس طرح سے اس کا نام ہے، اس میں ایک وسلنگ کوالٹی ہے جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جس طرح سیٹی جیسی آواز آتی ہے. اس کو بیان کرتے ہوئے جو اگزامپل دی جاتی ہے وہ اس طرح سے ہے کہ جس طرح چڑیاں اور پرندے ہم دیکھتے ہیں نا چہکتے ہیں اور وہ ایک سیٹی سی آواز ان کی یہ جو ان کی بیک ہے یا چونچ ہے اس میں سے نکلتی ہے، تو اس سے ملتی جلتی آواز ہے. لیکن اگر آپ غور کریں تو میں نے ایک پریشر کوکر کی جو ہے وہ ایک تصویر یہاں پہ پیسٹ کی ہے. مجھے جو پرسنلی فیل ہوتا ہے وہ اس طرح سے ہے کہ جس طرح ایک پریشر کوکر کی سیٹی بجتی ہے نا، اب ہم اس کی گیس نکالتے ہیں، اس کا ویٹ اوپر سے ہٹاتے ہیں تو جیسی آواز آتی ہے، ایگزیکٹلی وہی آواز ہے. صفیر کے حروف میں آلموسٹ ملتی جلتی اسی طرح کی ایک آواز آتی ہے. ایک دوسری اگزامپل میں آپ کو دوں گی، جس طرح کوئی گیس لیک کرے اس میں سے بھی اسی طرح کی آواز آئے گی. جیسے ہم چولہا آن کرتے ہیں نا اپنے گھر میں جب بھی کچھ پکانے کے لیے، تو ہم جیسے ہی اس کو ٹرن آن کرتے ہیں اس کے پلگ وہ جو بھی اس کا ٹرنر ہے، تو اس سے کیا ہوگا کہ اس طرح کی گیس جب نکلتی ہے تو آواز آتی ہے، ایک صفیر جیسی کوالٹی آتی ہے. تو یہ میں آپ کو پریکٹیکل اگزامپل دے رہی ہوں، لیکن جو لکھے پڑھے میں آپ کو نظر آئے گا، جو لکھا ہوا ہوگا اس صفت کا بیان وہ اسی طرح سے کہ جس طرح چرند پرند جس طرح آپ صبح صبح چہکتے ہیں، آواز نکالتے ہیں، ہمیں سیٹی سی ایک آواز آتی ہے، اس طرح کی صفیر کی کوالٹی ہے. تو ان میں 3 حروف آ جاتے ہیں، جس میں سب سے پہلے آ جاتا ہے زا، جس کو زائی بھی کہتے ہیں عربی میں. زا، اب اس میں بزنگ ہے تھوڑا سا کر کے، یہ بزنگ ساؤنڈ، اس کی کوالٹی بزنگ ہے، لیکن یہ بھی صفیر کوالٹی میں آ جاتی ہے کیونکہ ہماری جو زبان ہے وہ مخرج پہ جب رکتی ہے نا، یہ تینوں حروف آپ کو پتا ہوگا کہ ثنایا سفلا سے ادا ہوتے ہیں، نیچے والے دانتوں کے پیچھے زبان کی نوک ٹھہرتی ہے، وہاں ٹچ کرتی ہے اور وہاں سے یہ تینوں حروف ادا ہوتے ہیں. تو وہیں پر آپ اپنی زبان ٹھہرائیں گی اور اوپر والے اور نیچے والے جو سامنے کے دانت ہیں نا ان کو آپس میں بالکل ملانا نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس میں ذرا سا آپ نے گیپ رکھنا ہے تاکہ وہاں سے وہ جو بزنگ ساؤنڈ ہے یا جو سین کی ساؤنڈ ہے، صفیر کوالٹی ہے، وہ ادا ہو سکے کہ جس میں سیٹی کی آواز ایٹ لیسٹ آ سکے. بالکل آپ دونوں اوپر والے اور نیچے والے دانتوں کو ملا دیں گے، گیپ نہیں رکھیں گے تو یہ اس کی صفت ادا نہیں ہوگی. تو ز ز ز اور سین. سین پہلے سیٹی کی آواز لے کے آنی ہے، وہیں سے آپ نے اس کو سٹارٹ لینا ہے، پھر اس حرف کو ادا کرنا ہے. سین سین سین. ٹھیک ہے، یہ دونوں حروف جو ہیں یہ مرقق ہیں، ان کو لائٹ لیٹرز کہا جاتا ہے، جبکہ جو نیکسٹ والا لیٹر ہے وہ صاد ہے. ٹھیک ہے، اس کو ہم کہیں گے، اس کو ہیوی کر کے پڑھیں گے، حروف المستعلیہ میں سے ہے. تو صاد صاد صاد. ٹھیک ہے، صاد ہیوی ساؤنڈ ہے، سین اور زا کی جو ساؤنڈ ہے وہ لائٹ ہے. اس میں پہلے دونوں حروف میں زا اور سین میں زبان فلیٹ رہے گی، صاد میں زبان پیچھے سے اٹھ جائے گی اور سینٹر سے کرو کھائے گی، لیکن زبان کا سامنے والا حصہ نیچے والے جو دانت ہیں اس کی جڑوں سے لگے گا اور وہیں سے یہ تینوں حروف ادا ہوں گے. اور میں نے جس طرح آپ سے کہا پہلے آپ نے ایک ساؤنڈ سے نکالنی ہے زا کے لیے، سین کے لیے، اور دونوں سین اور صاد کا سٹارٹ ایک ہی ہے. سین اور صاد کا سٹارٹ ایک ہی ہے، مینس کہ سیٹی کی آواز سے آپ نے سٹارٹ کرنا ہے. سین میں آپ نے اپنے لپس کو تھوڑا سا سپریڈ کر لینا ہے تاکہ آپ کی جو ساؤنڈ ہے وہ سیدھی سیدھی باہر آ جائے، زبان بالکل فلیٹ رکھنی ہے. لیکن صاد میں اپنے لپس کو بالکل نارمل رکھنا ہے، نہ ان کو راؤنڈ کر لینا ہے نہ بالکل پھیلا لینا ہے. آپ نے ان کو بالکل نارمل رکھ کے، اور جس طرح آپ نے استعلاء کے لیٹرز کو پڑھا ہے کہ ان کو کس طرح سے آپ نے اس میں تفخیم لے کر آنی ہے. ٹھیک ہے، مفخم کس طرح سے کرنا ہے، ان کو موٹا کس طرح سے کرنا ہے، اپنے منہ کو بالکل کھول لینا ہے اور آواز آپ کے تالو کی طرف ٹکرانی چاہیے. صا صا صاد.
ٹھیک ہے. تو یہ تھی سفیر کی کوالٹی. اس کے بعد جو آ جاتا ہے وہ ہے قلقلہ. قلقلہ کس کو کہتے ہیں؟ قلقلہ اصل میں حرکت دینے کو کہتے ہیں، اچھلنے کو. جس طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ بچہ یہاں پہ اچھل رہا ہے، وہ کیا ہوتا ہے، وہ حرکت میں، اس کا پورا جسم حرکت میں اور وہ ایک ہی جگہ پہ اچھلتا ہے. ٹھیک ہے. یہ قلقلہ وہ ہے جو ایک ہی جگہ پہ کسی چیز کو ہم اچھالتے ہیں. اور جس حوالے سے قلقلہ کا استعمال کیا گیا ہے، obviously تجوید میں اس کو حروف سے ریلیٹڈ ہم کہیں گے کہ ہم حروف کو اپنی جگہ سے جو اس کا مخرج ہے اپنے ہونٹوں کو اور اپنی زبان کو وہیں سے ہی حرکت دیتے ہیں اوپر نیچے. ٹھیک ہے. اس کو مخرج کو کلوز کریں گے، اوپن کریں گے، لیکن اس کو ہٹانا نہیں، اس کے مخرج کو ایک دوسرے مخرج میں مکس نہیں کرنا. فار ایگزامپل ہمارے پاس یہ 5 حروف ہیں جس کو ہم کہتے ہیں کہ قاف، قا، ب، جیم اور دال. اور آپ کو پتا ہوگا کہ یہ جو حروف ہیں اس سے آپ کی جب آپ ان کو سکون کے ساتھ پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، جب یہ حروف ساکنہ ہوتے ہیں تو یہ حروف ادا کرنا مشکل ہے، یہ ساؤنڈ کو بلاک کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ ساؤنڈ کو بلاک کر دیتے ہیں، مخرج بالکل بند ہو جاتا ہے. تو ہم کیا کرتے ہیں، ہم اپنے وہ جو پریشر سا ایک بلٹ اپ ہو جاتا ہے منہ کے اندر ساؤنڈ بالکل بلاک ہو جانے کی وجہ سے، اس پریشر کو ہم ریلیز کرتے ہیں. اپنے جو organs آف اسپیچ ہے، زبان ہے، اور اس سے اپوزٹ جو بھی اس کا organ ہے، اگر تالو ہے، جیسے قاف میں ہمارا نرم تالو ہو جاتا ہے، جو سافٹ پیلٹ ہے، وہ قا میں ہمارا ہارڈ پیلٹ ہوتا ہے، فرنٹ پارٹ آف دا ماؤتھ. تو با میں ہونٹ ہو جاتے ہیں، جیم میں بھی آپ کی زبان کا بیچ والا حصہ اور اس کے اپوزٹ ہارڈ پیلٹ. دال بھی سامنے والے جو ہے وہ اوپر کے دانتوں کے پیچھے سے ادا ہوتا ہے. تو کیا ہوتا ہے، اس میں ساؤنڈ بلاک ہو جاتی ہے. اب اس کو اگر وہ بلاک رہے گی تو ساؤنڈ سنائی نہیں دے گی، آواز سنائی نہیں دے گی. تو ہم پھر کیا کرتے ہیں کہ آپ کی زبان اور اس کے اپوزٹ جو بھی آرگن ہے جس کے ساتھ زبان جا کے ٹچ کر رہی ہے اپنے مخرج کو، پھر ہم وہاں پہ اس کو باؤنس کر دیتے ہیں. اس کو باؤنس اس طرح سے کرتے ہیں جس کو ہم قلقلہ کہہ رہے ہیں کہ یہ حرف اس طرح سے پڑھا جائے گا اق اق اق. ٹھیک ہے. اگر میں کہوں اق تو میرا زبان کا پیچھے والا حصہ اور نرم تالو جس کو میں سافٹ پیلٹ کہہ رہی ہوں، یہ آپس میں بالکل اٹیچ ہو گئی اور مخرج بند ہو گیا. اب میں نے اپنی زبان کو اس سے ہٹانا ہے، میں کہوں گی. اگر میں اس کو بالکل سافٹلی لوں گی نا، اق اق جو ہم نارمل اپنی ڈے ٹو ڈے لینگویج میں استعمال کرتے ہیں، ہم بول چال میں یوز کرتے ہیں، اق ہم اتنا باؤنس نہیں دیتے. تو یہ چونکہ قرآن کا معاملہ ہے تو آپ امیجن کریں کہ ایک امام ہے، وہ مسجد میں امامت کروا رہا ہے اور وہ قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے، اس میں ٹھیک ہے، سورت پڑھی جا رہی ہے. اب اس کے پیچھے اتنے لوگ ہیں جو اس کے پیچھے امام کے پیچھے جو ہے وہ نماز پڑھ رہے ہیں اور وہ ان کی تلاوت کو سن رہے ہیں. تو اگر میں بہت ہلکا سا باؤنس دوں گی تو پیچھے جو لاسٹ والی رو ہے، آپ امیجن کریں کہ ان کو سنائی ہی نہیں دے گا کہ قاف کی ادائیگی ہوئی ہے. تو یہ اس کو پھر اونچی آواز میں باؤنس کیا جاتا ہے، اقو اقو، تاکہ قاف کی ادائیگی بھی ہو جائے اور وہ لفظ یا حرف سنائی بھی دیا جائے اور اس میں مس انڈرسٹینڈنگ نہ ہو، کنفیوژن نہ ہو. ٹھیک ہے. اس چیز کو یہ دور کرتا ہے. اسی طرح قو ہے، اقو اقو اقو. پھر با آ جاتا ہے، اب اب اب. پھر جیم آ جاتا ہے، اج اج اج. اور پھر دال ہے، اد اد اد. ان کو ادا کرتے ہوئے آپ نے ایک چیز کا خیال رکھنا ہے کہ آپ نے ان کو اس طرح سے باؤنس کرنا ہے، اس پہ قلقلہ اس طرح کرنا ہے جیسے میں نے یہاں تصویر میں شو کی ہے کہ یہ ایک ٹریمپولین ہے، بچوں کے کھیلنے کی ایک سمجھنے کے جگہ ہے جہاں پہ بچے خوشی سے اچھل رہے ہیں. ٹھیک ہے. آپ کبھی بھی نہیں دیکھو گے کہ بچے جب اچھل رہے ہیں نا ایسی جگہوں پہ تو وہ اس جگہ پہ جا کے ٹک جائیں اور اس کے بعد اچھلیں. اس کی ایک مثال گیند سے بھی دی جاتی ہے. جب گیند کو اچھالا جاتا ہے اس کی جگہ پہ رکھ کے ایسا کبھی بھی نہیں ہوا کہ بال نے ہٹ کیا سرفیس کو اور پھر وہ تھوڑی دیر وہاں ٹھہرا ہے اور پھر اچھلا. ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا. بال جب اچھلتا ہے تو جس وقت وہ اس سطح پہ اس کا ٹکراؤ ہوتا ہے اسی ٹائم پہ وہ اچھل جاتا ہے. ٹھیک ہے. اس میں باؤنس آ جاتا ہے. تو ہم نے اسی چیز کو فالو کرنا ہے. اگر میں اس کو دبا کے پڑھوں گی ایک تو میں نے اس میں شدہ ڈال دیا، دوسرا یہ کہ اگر صرف خالی سکون ہے نا تو میں اس کو بالکل اپنے منہ میں رکھ کے پھر تھوڑی دیر بعد اس کو نہیں باؤنس کروں گی، اس کو مجھے فوراً کرنا ہے، اکو اکو اکو. ٹھیک ہے.
دوسری بات اس کے علاوہ میں جو یہاں بتانا آپ کو چاہوں گی کہ کچھ سسٹرز ایسی ہوتی ہیں، ریسائٹرز ریڈرز ایسے ہوتے ہیں، لرنرز ایسے ہوتے ہیں کہ وہ اس کے جب آپ کلکلا کریں نا تو آواز کو اتنا وہ روک کے کریں گے یا اپنی سانس کو اتنا دبا کے کرتے ہیں کہ جب پھر وہ ادا ہوتا ہے، وہ کلکلا کیا جاتا ہے تو اینڈ پہ نا کی آواز آتی ہے جس سے حمزہ بیچ میں ایڈ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، جیسے اق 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 یوں اد اد اد. آپ دیکھیں گے اینڈ پہ آ کے کٹ آف ہو رہی ہے ساؤنڈ. یہ جو کٹنگ ساؤنڈ ہے نا، بالکل آواز کا ایک دم سے جھٹکے سے بند ہونا، اسی سے حمزہ کی ادائیگی ہو جاتی ہے، حمزہ ود سکون. ٹھیک ہے، تو ہم نے اس میں حمزہ نہیں ایڈ کرنی، ہم نے اس کو بہت ٹائم کے ساتھ جو ہے وہ کلکلا نہیں کرنا، ہم اس میں سوئفٹلی فوراً سے، ٹھیک ہے، اسی طرح جتنی تیزی سے گیند اچھلتا ہے اسی طرح سے ہم نے ان حروف کے اوپر کلکلا کرنا ہے، ان کو باؤنس کرنا ہے. اور جب یہ کلکلا حرف لفظ کے درمیان میں کوئی کلکلا کا لیٹر آئے گا تو یہ اتنا کلیئر نہیں ہوتا، یہ اتنا کلیئر نہیں ہوتا، لیکن کیونکہ جب ہم ہر لفظ کے درمیان میں کوئی کلکلا کا کوئی حرف ادا کرتے ہیں نا، تو چونکہ وہ درمیان میں ہے تو اس کے بعد والے آنے والا حرف جو ہے نا اس آواز کو کور کر جاتا ہے، تو اتنا وہ کلیئرٹی کے ساتھ ظاہر نہیں ہوتا. لیکن جب بھی کوئی کلکلا کا کوئی حرف لفظ جو لفظ آپ ادا کر رہے ہیں یا جو کوئی آیت آپ پڑھ رہے ہیں اس کے اینڈ پہ ہے، مینس کہ ہم نے کلکلا کے حرف کے اوپر وقف کیا، تو وہ کلکلا بہت کلیئرٹی کے ساتھ جو ہے وہ ظاہر ہوتا ہے اور ہمیں سمجھ آتی ہے کہ یہاں بھی یہ کلکلا ہوا ہے. ٹھیک ہے، فار ایگزامپل میں کہوں یبتغون، یبتغون، میں نے با ہے نا یہ بیچ میں ہے، یب، یا کے بعد با کلکلا کا لیٹر آ گیا، اس کے بعد تا آ گئی، یبتغون، یبتغون، تو کتنی جلدی سے با کلکلا ہونے کے بعد آگے بڑھ گئی آواز. ٹھیک ہے، لیکن اگر یہی میں کہوں احد، احد، تو جو دال اینڈ جس پہ میں نے وقف کیا تو وہ دال کی ساؤنڈ کچھ دیر تک انسان کے کانوں میں رہتی ہے کہ ابھی دال کو باؤنس کیا گیا ہے، کیونکہ اس کے بعد میں نے کچھ اور نہیں پڑھا، اس پہ میں نے وقف کر دیا. تو اسی لیے اس کو کہتے ہیں کہ کلکلا صغرا اگر یہ کہیں بیچ میں لفظ کی آ جائے یا آیت کے درمیان میں آ جائے، تو کلکلا کبرا جب یہ آیت کے اینڈ پر آئے یا جس بھی لفظ پر ہم وقف کر رہے ہیں، وہ کہیں پہ بھی کر رہے ہیں کسی بھی جگہ پہ، اور اس کے بعد ہم کسی اور لفظ کو نہیں بولتے، ٹھیک ہے، تو ہم اسی کے اوپر وقف کریں. کلکلا کے حرف کے اوپر اگر ہم نے وقف کیا تو وہ کلکلا جو ہے وہ اور ظاہر ہو کر سامنے آتا ہے. تو یہ ان کی دو کیٹیگریز تھیں، وائٹ والی جو میں نے سوچا کہ میں آپ کو بتا دوں. اس کے بعد کیا آ جاتا ہے لین. لین کہتے ہیں نرمی سے، سہولت کے ساتھ، مخرج سے نرمی سے ادا کرنا. ٹھیک ہے، اور یہ وہ والے حروف ہیں، صرف دو حروف ہیں جن کو ہم کہیں گے کہ حروف اللین. حروف اللین دو ہیں، واو ساکنہ سے پہلے فتحہ آ جائے یا ساکنہ سے پہلے فتحہ آ جائے. آپ نے اس چیز کا نوٹ کرنا ہے، ذہن میں رکھنا ہے کہ یہ واو ساکنہ کے اوپر سکون کا نشان بھی ہو. ٹھیک ہے، واو ساکنہ اور یا ساکنہ کے اوپر سکون کا یہ جو سائن ہے نا یہ بنا ہوتا ہے اور اس سے پہلے فتحہ آ جائے تو ہم اس کو بڑی نرمی کے ساتھ، آسانی کے ساتھ ادا کرتے ہیں. یہ اتنی آسانی کے ساتھ ہوتا ہے کہ اگر ہم اس کے اوپر مد کرنا چاہیں، اس کو پرولونگ کرنا چاہیں، لمبا کھینچنا چاہیں تو یہ آسانی سے ہو جاتا ہے. اسی وجہ سے اس کو لین کہا گیا ہے. لین کا مطلب سافٹنیس، ایز ان پروننسیشن، کوئی اس میں کوئی آپ دقت نہیں ہوتی، کوئی رکاوٹ نہیں ہے. جیسے آؤ، باؤ، تاؤ، آئی، بائی، تائی، بڑی آرام سے آواز جو ہے وہ نکلتی ہے اور یہ حروف ادا ہوتے ہیں، کہ ان کو لین کہا گیا. پھر آ جاتا ہے ہمارے پاس استطالہ. یہ ایک امپورٹنٹ صفت ہے بعد کی. کچھ لوگ اس کو وعد پڑھتے ہیں، وہ ایک سیپریٹ ایشو ہے، ہم اس کے اوپر ابھی ڈسکس نہیں کریں گے. میں اس کو بعد ہی پڑھتی ہوں اور زیادہ تر میرا خیال ہے آپ لوگ بھی اس کو بعد ہی پڑھتے ہیں. عربی میں بھی ہم اس کو بعد کی ہی آواز سے سنتے ہیں کہ کس طرح جو ہے عرب میں اس کو ادا کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، اب ایک اس کی صفت جو ہے استطالہ، یہ صرف بعد کی ایک خصوصیت ہے. استطالہ کا مطلب ہوتا ہے لمبا کرنا، کھینچنا، ٹھیک ہے، دراز کرنا. تو ہوتا کیا ہے کہ جب بھی زبان کا پیچھے والا حصہ، اس کو کہتے ہیں حافۃ اللسان، ٹھیک ہے، فار ایجز آف دا ٹنگ، جو آپ کی زبان کی سائڈیں ہیں
इनको वैसे अतराफ या साइडें नहीं कहा जा सकता, इसको हाफा कहा जाता है, जो किनारा है जुबान की साइड का, जो किनारा है ना, बिल्कुल नोकीला किनारा जो हमारी जुबान का है, वो पीछे वाला हिस्सा हमारे ऊपर वाली दाढ़ों के मसूड़ों के साथ जाके लगता है, और वहां से इसका मखरज अदा होता है। और होता इस तरह से है कि वैसे इसको अदा करने के लिए जुबान की सारी जो साइडें है ना, ये ऊपर वाले तमाम मसूड़ों के साथ लगती हैं, लेकिन प्रेशर हमारा सिर्फ पीछे वाली जो ऊपर के जो मसूड़े हैं ना, उनके साथ लगता है। आपके मुंह में जो प्रेशर क्रिएट होगा, वो आपकी ऊपर वाले जो मोलर टीथ हैं, उनके जो मसूड़े हैं, उनके ऊपर ये प्रेशर क्रिएट किया जाएगा, लेकिन जुबान का बाकी वाला सारा हिस्सा ऊपर के तमाम मसूड़ों के साथ चिपकेगा। और उसमें आप जब प्रेशर क्रिएट करते हो, बिल्डअप करते हो, आहिस्ता आहिस्ता मुंह में आप सांस भरते जाते हो, हवा भरते जाते हो, लेकिन आप अपनी फ्रंट जो आपकी जुबान है ना, सामने वाला हिस्सा, उसको आप छोड़ते नहीं हो। ये तमाम का तमाम जो जुबान का साइड वाला हिस्सा है ना, ये ऊपर के तमाम जो है वो दांतों के साथ, उसके मसूड़ों के साथ चिपका हुआ है। तो वो उसको ओपनिंग तो मिल नहीं रही सांस को बाहर आने के लिए, तो क्या होता है, वो मुंह के अंदर ही सांस भरती जाती है, और वो एक प्रेशर सा क्रिएट होता जाता है आपके मुंह की पीछे वाली साइड पे। तो उसी प्रेशर को इस्तेमाल करते हुए आप या तो राइट साइड से या लेफ्ट से या दोनों साइड से, ठीक है, इसका मखरज दोनों तरफ से भी हो सकता है, किसी एक तरफ भी होता है, राइट से या लेफ्ट से या दोनों तरफ से। अक्सर ये देखा गया है कि लेफ्ट वाली साइड लोग ज्यादा यूज करते हैं, वहां से मखरज इसका आसानी से अदा होता है। तो फिर आप उस जो प्रेशर से आवाज को और अपनी जुबान को आगे की तरफ लेके आते हो, लेकिन इतना आगे जुबान ना आए कि वो बिल्कुल सामने के दांतों के साथ बाहर की तरफ आ जाए, नहीं, बिल्कुल इतना जुबान आगे की तरफ फिसलती है, क्योंकि वो प्रेशर आपने इतना क्रिएट किया अपनी हवा से, अपनी सांस से, कि वो उस प्रेशर से जब आप उसको अदा करने लगते हो, साउंड प्रोड्यूस करने लगते हो, तो जुबान थोड़ा सा फिसल के आगे आगे की तरफ आ जाती है। ठीक है, जुबान आगे की तरफ जो आती, इसी को कहते हैं लंबा करना। जुबान थोड़ी लंबी हो जाती है, फिसल के फैल के लंबी होती है, और फिर आप कहते हो बहुत बहुत बहुत। ठीक है, तो इसको इस्तिफाला कहते हैं। अगर किसी को इसमें की कोई बात पूछनी है तो वो पूछ सकता है, अगर किसी चीज की समझ नहीं आई, अदरवाइज मैं आगे बढ़ूंगी इंशाल्लाह। ठीक है, फिर आ जाता है कौन सी सिफ्त, तफशी। तफशी की जो खासियत है, ये जो सिफ्त है सिर्फ एक ही हर्फ में पाई जाती है, इसको कहते हैं शीन। तो अभी आपको एक जो इसको प्रेजेंट करने के लिए जो मुझे सूटेबल पिक्चर मिली थी, वो यही थी, जिस तरह हम फैलना, इसको मैं चाह रही थी कि मैं आपको बताऊं कि कोई चीज फैलती किस तरह से है। हम पानी में, किसी तालाब में कोई पत्थर फेंकते हैं, तो क्या होता है, जिस जगह पे पत्थर फेंका गया है उस जगह एक पानी का ना एक दायरा सा बन जाता है, वो फैलता जाता है, आपने नोट किया होगा। तो मुंह में भी ना इसी तरह और हवा आवाज और हवा जो है वो फैलती है और पूरे मुंह में फैल जाती है, शीन, इस तरह, शीन शीन, पूरे मुंह में आपके वो आवाज और हवा बिल्कुल फैलती है। तो इसको हम कहेंगे तफशी। तफशी, अगर मैं सिर्फ इसको कहूँ शीन, शीन, इसको फैलने नहीं दूं, शीन, तो वो फिर ये सिर्फ रह जाएगी। ठीक है, हमने थोड़ा सा इसको टाइम देना है, शीन, ताकि वो मुंह में आपकी आवाज फैल सके। बस इसकी ये वाली खसूसियत थी, तो जो मैंने कहा मैं आपको थोड़ा इसके ऊपर एक्सप्लेन कर दूं। फिर आ जाता है तकरीर। तकरीर कहते हैं लौटाना, दोहराना या कभी आना। तो ये आप देखेंगी कि ये जो लहरें सी बनी हुई हैं, ये ऊपर नीचे जा रही हैं, वेवलेंथ्स। हमारी जुबान भी इसी तरह से वाइब्रेट करती है। जब हम रॉ का मखरज टच करते हैं, जुबान का जो सामने वाला हिस्सा है, ये ऊपर वाले गम रिज के साथ, जो एंड ऑफ द गम रिज है, उसके साथ जब टच करता है, तो हमारी जुबान में एक वाइब्रेशन सी क्रिएट होती है। ठीक है, आवाज में एक वाइब्रेशन सी पैदा होती है, जिससे ये जो सिर्फ तकरीर है ना, हम कहेंगे कि ये अदा हुई है। ठीक है, रॉ की आगे मैं आपको इसकी एक पिक्चर दिखाऊंगी जो इसको मजीद एक्सप्लेन करेगी और क्लियर करेगी इंशाल्लाह। तो इसमें बहुत ज्यादा रेपिटेशन नहीं लेके आनी, जैसे अर नहीं करना, ये गलत हो जाएगा। जरा सी नेचुरल सी रेपिटेशन आएगी, अर अर अर। ठीक है, ये नेचुरल है।
اور لیکن اگر ہم کہیں گے ار تو جو ریپیٹیشن ہے یا وائبریشن ہے وہ غلط ہو جائے گا. تو آپ نے اس کا خیال رکھنا ہے. پھر آ جاتا ہے انحراف. انحراف کا مطلب ہے کہ ہٹنا پھرنا. اب اس سے کیا مراد ہے؟ آواز کا اپنے مخرج سے گزر کر کسی دوسرے مخرج پر چلے جانا. آواز کا اپنے ایکچوئل مخرج سے ہٹ کر دوسرے مخرج کی طرف چلے جانا، انحراف کرنا. ٹھیک ہے، سائڈ پر ہو جانا آپ اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں. جو اس کا راستہ تھا جس طرف سے آواز کو نکلنا تھا وہ وہاں سے نہیں نکل رہی، اس نے ایک دوسری جو ہے وہ طرف لے لی یا سائڈ لے لی، کسی دوسرے اس کو کہتے ہیں ڈیویشن، اپنی ایکچوئل جگہ جہاں. اس کی میں ایک مثال آپ کو یہ بھی دیتی ہوں کہ اگر آپ ٹریول کر رہے ہو نا تو آپ کا جو ایک روٹ تھا جہاں سے آپ نے گزرنا تھا وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ روڈ سائن لگا ہوا ہے کہ ٹریفک آن ڈائیورژن، یہاں سے اب آپ نہیں گزر سکتے، آپ کسی سائڈ والی روڈ سے گزر جائیں، یہاں روڈ ورک ہو رہا ہے. تو آپ کی انٹینشن تھی سیدھا جانے کی، لیکن اب آپ کو مے بی دائیں طرف مڑنا پڑ گیا یا بائیں طرف مڑنا پڑ گیا، لیکن جانا آپ نے اپنی منزل کی طرف ہی ہے. لیکن آپ نے کیا کیا، آپ کی جو انٹینڈیڈ روٹ تھا اب آپ وہاں سے نہیں جا رہے، آپ نے ایک ڈائیورژن روٹ لے لی. تو یہ بھی اسی طرح ہے، ہم مخرج کو ٹچ کرتے ہیں، آواز سامنے سے آنے کی بجائے سائڈوں سے نکلتی ہے، ایک ڈائیورژن روٹ لے لیتی ہے. ٹھیک ہے، اب وہ میں آپ کو ابھی بتاتی ہوں اس طرح سے. اگر آپ میری رائٹ سائڈ پر دیکھو نا تو یہ ایک ایرو کا نشان بنا ہوا ہے، یہ ہے را کا مخرج. ٹھیک ہے، یہ را کا مخرج ہے. اور زبان آپ دیکھیں کہ یہ سامنے والی زبان ہے، ٹھیک ہے، فرنٹ پارٹ آف دا ٹنگ ہے. یہ ہمارے گم ریج کے ساتھ ٹچ کر رہی ہے. ٹچ اس طرح سے کر رہی ہے کہ اگر آپ دیکھو گے ہمارے تالو کے اوپر وہ اس کی شیپ اس طرح سے بنی ہے کہ وہ ایک آرچ سا بنا ہوا ہے. اگر آپ اپنی زبان کو اوپر کرو گے نا تو وہ آپ کو فیل ہوگا کہ وہ آرچ ہے. تو آرچ کیا ہوتا ہے؟ بالکل ایک ہی طرح ایک ہی شیپ میں ہوتا ہے نا. تو آپ کی زبان اگر دونوں سائڈوں سے ٹچ کر رہی ہے نا اس آرچ کے اوپر تو بیچ میں ایک ٹائنی سا گیپ رہ جائے گا. یہ جو ٹائنی گیپ ہے نا، جو ایک ایرو اس کی طرف پوائنٹ آؤٹ کر رہا ہے، یہیں سے را کی آواز پیدا ہوتی ہے، یہاں سے وہ نکلتی ہے. ٹھیک ہے، اس کو اور نکلنے کا راستہ کہیں سے نہیں مل رہا، تو یہ ٹائنی گیپ سے نکل رہی ہے. اور اس کے کیونکہ یہ بہت ٹائنی ہے، نیرو ہے، تو آواز زور سے آ رہی ہے، تو وہ پھر اس سے کیا ہوگا کہ زبان ایک دفعہ سے کپ کپی آتی ہے، مینس کہ وہ وائبریٹ کرتی ہے. اور اسی کو کہتے ہیں کہ تقریر. اور یہ نیچرل ہے کیونکہ اس کا یہ جو ہول ہے نا سینٹر میں، بالکل ٹپ آف دا ٹنگ اور بٹوین دا ٹپ آف دا ٹنگ اور روف آف دا ماؤتھ، یہ اس کے درمیان میں. پھر ہم کہیں گے ار. ار اگر یہ ٹائنی گیپ نہیں ہے تو وہ آواز بار بار جو ہے وہ زبان جو ہے وائبریٹ کرے گی اس طرح سے ار، یہ والی، کیونکہ میں گیپ نہیں دے رہی اور صحیح مخرج پہ اپنی زبان کو ٹچ نہیں کر رہی. یہ را کا مخرج تھا. اور اس کے علاوہ یہ لام ہے. دیکھیں ڈائیورجن آپ کو دونوں طرف سے ایرو نظر آ رہے ہیں وائٹ والے. اب آواز کو سامنے سے آنا تھا لیکن زبان چونکہ اٹھ کے اپنے مخرج کو ٹچ کر رہی ہے، لیکن آواز کیا جا رہی ہے؟ آواز سائڈوں سے نکل رہی ہے. ہم کہتے ہیں ال، آپ خود دیکھیں کر کے ال، تو آپ کی سائڈیں بالکل خالی ہیں، تو آواز اور ہوا اب اس سائڈوں سے نکل رہی ہے کیونکہ اس کو سامنے سے نکلنے کی جگہ نہیں مل رہی. تو اسی کو کہیں گے انحراف. ٹھیک ہے، اس کو کہیں گے انحراف. استطالہ میں آپ کو بات کا مخرج بتا رہی تھی. تو اب یہ دیکھیں کہ زبان اور یہ ہارڈ اوپر والا پیلیٹ، ٹھیک ہے، یہ اوپر والا پیلیٹ کی تصویر ہے جو آپ کو دانتوں کے ساتھ گرین اور یلو کلرنگ میں مل رہا ہے. اور ایک طرف زبان ہے گرین اور یلو کلر میں کلر ہوئی ہوئی. یہ جو گرین کلر ہے نا، یہ جو میں آپ کو بتا رہی تھی کہ فار ایج آف دا ٹنگ، یہ ایجز ہیں، لکھا ہوا بھی ہے اقصى الحافہ اور ادنى الحافہ. ٹھیک ہے، حافہ کہیں گے اس کناروں کو، یہ جو کنارہ ہے نا زبان کا، یہ والی چیز ہمارے اوپر والے یہ جو مسوڑے ہیں. اب آپ ان دونوں کو دیکھیں، میں زبان کے اوپر ایرو کر رہی ہوں، یہ والی چیز، یہ والی، ان والے مسوڑوں کے ساتھ یہ اوپر کے مسوڑے، اوپر کے دانت کے جو پیچھے والا حصہ ہے نا ان کے مسوڑے یہاں پہ ریسٹ کرے گی. ٹھیک ہے، یہاں ٹچ کرے گی، یہ والی، یہ پریشر بلٹ اپ کرے گی یہاں پہ. جبکہ یہ جو یلو والا پارٹ ہے وہ یہاں پہ ٹچ کر رہا ہے. ٹھیک ہے، یہاں پہ ٹچ کر رہا ہے. تو جو یلو پارٹ آف دا ٹنگ ہے اور یہ جو ہارڈ پیلیٹ کا یلو پارٹ ہے، اس پہ پریشر نہیں ہے، یہ صرف یہاں پہ ٹچ کر رہا ہے تاکہ آپ کی جو آواز کا پریشر ہے نا وہ ختم نہ ہو. اگر یہاں پہ وہ ٹچ نہیں کرے گا، بلاک نہیں کرے گا، تو ہوا بھی باہر نکل جائے گی، آواز بھی باہر نکل جائے گی، تو پریشر بلڈ اپ نہیں ہوگا. تو آپ نے اس کو بلاک کرنا ہے. ٹھیک ہے، آپ نے اس کو بلاک کرنا ہے، لیکن آپ نے یہاں پہ زور نہیں دینا، زور یہاں پر ہوگا.
सारा आपकी आवाज का, आपकी हवा जो आपकी सांस बिल्टअप यहाँ पे हो रही है, प्रेशर क्रिएट कर रहे हैं, वो यहाँ पर होगा येलो पार्ट में। तो जुबान जब इस प्रेशर में होगी और अब आप कुछ कहने जा रहे हो, मीन्स कि आप बात को अदा करने जा रहे हो, तो फिर आहिस्ता से जुबान ना थोड़ा आगे को चली जाती है, यहाँ पे थोड़ा आगे की तरफ चली जाएगी। लेकिन आपने इसको बिल्कुल बाहर नहीं लेके जाना, वरना वो वाह पे चली जाएगी। ठीक है, वाह पे चली जाएगी तो वो भी गलत हो जाएगा। हमने इसको वाह पे नहीं लेके जाना, हमने इसको बाद ही रखना है, या इवन दाल पे भी जा सकती है, हमने दाल को भी टच नहीं करना, हमने उसके पीछे पीछे रहना है। तो अपने मखरज से फिसल के जुबान में थोड़ा की लंबाई आती है, ये आगे की तरफ जाती है, फिसलती है, तो वहीं से बहुत इस्तेफालत पैदा होती है। आई होप सो कि ये थोड़ा पिक्चर से आपको थोड़ा और क्लैरिटी आई होगी कि ये हमने किस तरह अदा करना है। ठीक है, ये आज का था लेसन। इसके साथ ही हमारी जो सिफातुल लाजिमा गैर मुतबादा है वो भी इख्तिताम पजीर होती हैं। अगर आपका कोई सवाल है इंशाल्लाह, तो आप कोई क्लियर नहीं हुआ तो आप पूछ सकते हैं अपनी माइक ऑन करके। अदरवाइज जो है आज का हमारा सबक, हमारी सिफात जितनी थी वो आज हमने पूरी कर दी। तो इंशाल्लाह होप सो कि ये लेसन भी आपके लिए हेल्पफुल था। तो अगर किसी को कोई सवाल करना है तो मैं आपको टाइम दे रही हूँ, आप पूछ सकते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। सिस्टर आसिफा, मुझे आप थोड़ी सी और क्लैरिटी दे देंगे या रॉ की तकरीर के सिलसिले में? वो बहुत इंफॉर्मेटिव था और मैं खुद भी उसमें स्ट्रगल कर रही हूँ, तो आप दोबारा प्लीज उसको एक्सप्लेन कर देंगे जी कि जरूर। उसको कंट्रोल किस तरह की, ज़बान की पोजीशनिंग कैसी होती है जिससे तकरीर ज्यादा होती है और कम की जा सकती है? जाज़ाकल्लाह खैर। अच्छा, जी जी जरूर, आपका सवाल बिल्कुल रेलिवेंट है और बहुत कॉमन, ये इसके ऊपर जो है ना सिस्टर्स बहुत स्ट्रगल करती हैं, क्योंकि उनका मखरज उनको पता नहीं होता, जिसकी वजह से ये सारा मसला पेश आता है। और मैं इस मखरज को इस तरह बयान करती हूँ कि आप अगर कहें अल, अल, जहाँ पे भी आपकी जुबान टच कर रही है ना, अल जहाँ आप रुकी हैं, ये लाम का मखरज हो गया। अल, अल, ये लाम का मखरज है, तो इसको कहेंगे फ्रंट पार्ट ऑफ द गम रिज। गम रिज क्या है, जब मैं मखारिज इंशाल्लाह अल्लाह ताला तौफीक दे, मैं जब मखारिज क्लियर करूंगी यहाँ पे, लेसन अगर दूंगी इन फ्यूचर, तो ये सारे मखारिज से रिलेटेड हैं। जिस तरह कहा गया कि अगर आपका मखरज ठीक है तो सिफात सीखना बहुत आसान हो जाता है। लेकिन चूंकि ये मखरज से रिलेटेड आपकी एक डिफिकल्टी है, तो मैं फिर भी यहाँ पे शॉर्टली आपको कुछ ना कुछ बता देती हूँ कि अगर आप एल कहेंगी तो वो गम रिज के फ्रंट साइड पर आपकी जुबान टच की। आप थोड़ा सा जुबान को अंदर की तरफ और करें तो अन, अन, या भी आपने नून को टच किया। थोड़ा सा जुबान और अंदर की तरफ ले जाएं, आर, आर, अभी आपने रा को टच किया। तो ये 3 हरूफ हैं जो गमरिज से अदा किए जाते हैं, लाम, नून और रा। ठीक है, ये एक ही रो में। ठीक है, पहले लाम आ जाता है फ्रंट से, फिर नून आ जाता है मिडल से, फिर रा आ जाता है पीछे से। तो फ्रंट पार्ट ऑफ द गम रीज, मिडल ऑफ द गम रीज और एंड पार्ट ऑफ द गम रीज, ये तीनों हरूफ यहाँ से अदा किए जाते हैं। तो जैसे ही आपने अर कहा, तो अभी आपने उस आर्च पे ही जो हार्ड पैलेट का एंड है और सॉफ्ट पैलेट वहां से भी शुरू नहीं हुआ, तो ये उसके बीच बीच का है। ठीक है, सॉफ्ट पैलेट तो बहुत पीछे चला जाता है, लेकिन हार्ड पैलेट और गम रीच के दरमियान। ठीक है, हार्ड पैलेट और गम, मतलब आपने बाउंड्री लाइन जो जो गम रीच की है ना, वहां पे टच करना है। अर, अर, अर। तो क्या होगा, जो आपकी जुबान की, अब आप अपनी जुबान देखो तो वो बिल्कुल पॉइंटेड नहीं है, बिल्कुल पॉइंटेड नहीं है। आप उसको फैलाना चाहो ना फ्रंट से तो फैल जाएगी, आप उसको सुकेड़ना चाहो तो वो सुकड़ जाती है। वो बिल्कुल पॉइंटेड नहीं है, थोड़ी सी गोलाई में है। फ्रंट पार्ट जो आपकी टंग है ना, थोड़ा सा गोलाई में है। तो जो ये अब देखो, 2 हिस्सों में, ये सेंटर में आपको डिवीजन नजर आ रही है, ये जो एक लाइन सी बनी हुई है। तो ये वाला जी हिस्सा और ये वाला हिस्सा, ये वाला और ये वाला हिस्सा आपकी गम रिज पे टच किए हुए है, और सेंटर से एक गैप है। मेरा ख्याल है मैं इसको व्हाइट बोर्ड पे आपको ड्रॉ करके दिखाती हूँ, ज्यादा इजी हो जाएगा। तो एक सेकेंड, अब यह देखें कि ये जो जुबान है ना, ये इस तरह से है। ठीक है, यूं है। ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा। ठीक है,
ये वाला हिस्सा, ये तो आपके हार्ड पैलेट पे गम ब्रिज पे जाके चिपक जाएगा, ठीक है, ये वाला हिस्सा चिपक जाएगा। लेकिन जो बीच का ये वाला है ना, ये नहीं चिपक सकता, क्योंकि हमारे मुंह में हमारा जो पैलेट है वो यूं है, वो यूं है, ठीक है, हमारा पैलेट यूं है, हमारा पैलेट यूं। तो अगर ये मैं पैलेट बनाऊं यूं, तो ये जगह यहाँ पे चिपकी जुबान की, ठीक है, और यहाँ से ये चिपकी जुबान की जगह, ये नहीं चिपक सकती, क्योंकि यहाँ पे ये चिपक गई ना, तो ये तो यहाँ से प्रोलॉन्ग नहीं होगी, लंबी होके यहाँ पर नहीं आके चिपकेगी। समझ नहीं आप, कि यहाँ पे गैप रह जाएगा, ये गैप रह जाएगा। तो यहीं से ही जो आवाज है ना रॉ की, ये चल रही है यहाँ से, मतलब आपके मुंह से आ रही है आवाज। अब उसको फ्रंट से निकलने की जगह नहीं मिलेगी, क्योंकि आपने दोनों तो कोने है ना, ये वाला भी आपने ब्लॉक कर दिया, ये वाला भी आपने ब्लॉक कर दिया, आपकी जुबान ऊपर हार्ड पैलेट से जाके चिपकी गम ब्रिज पे। तो फिर अब क्या है, अब रॉ को जाने की जगह ये मिल रही है, तो वो यहाँ से निकलेगा। जब यहाँ से निकलेगा, आप देखें कितने एरो हैं, आवाज इतनी तेजी के साथ इन सारी अतराफ से निकलना चाह रही थी, लेकिन अब उसको बीच से जाना पड़ रहा है, यहाँ से गुजर के ये। तो क्या होता है कि ये जो जगह है ना, ये फिर वाइब्रेट करती हैं, कि एकदम से वाइब्रेट करती है। आप देखिए, आप खिड़की बंद करते हो लेकिन उसको लॉक नहीं करते, जरा सा उसमें गैप है, तो एक तरफ से हवा चलेगी ना, तो वो, और दूसरी तरफ से भी हवा चल रही है, तो क्या होता है, खिड़की का दरवाजा बीच में हिलता है ना, वो इस तरफ जाता है ना वो उस तरफ जाता है। तो अभी आपने क्या किया, आपने खुद से प्रेशर देके अपनी जुबान को ऊपर गम ब्रिज के साथ चिपकाया, लेकिन एक तरफ से आप फिर आवाज भी पैदा कर रही है रॉ की। तो वो क्या होता है, फिर ये खिड़की के जो पल्ले हैं, जो जो उसके दरवाजे हैं ना, जिस तरह वो वाइब्रेट करते हैं ना, आगे पीछे जाते हैं, इसी तरह से हमारी जुबान भी वाइब्रेट फिर करती है। ये कभी वीडियो कॉल पे मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगी, शायद आपको थोड़ी और समझ आ जाए, लेकिन इसका मखरज इस तरह से है। तो ये टाइनी गैप से आवाज और हवा के प्रेशर से जब वो निकलती है साउंड, तो ये जो साइडें हैं फिर ये वाइब्रेट करती है। होपफुली कि ये अब आपको इजी लगा होगा, समझ आ गई होगी। जी, जज़ाकल्लाह खैर। अगेन छोटा सा क्वेश्चन ये है कि मुझे पता नहीं क्यों मुझे लग रहा है तीनों साइड से जुबान टच कर रही है गम ब्रिज पे, मेरा फिर बीच में गैप महसूस हो नहीं रहा मुझे। आप अपनी जुबान को और थोड़ा पीछे करें, आप थोड़ा और पीछे करेंगी तो वो बिल्कुल आर्च पे आ जाएगी, तो उसमें गैप आ जाएगा। इंशाल्लाह मैं ट्राई करूंगी पूरी। ठीक है, हम इसको ओके, इसको इंशाल्लाह यहीं पे इख्तिताम करते हैं। तो फिर इंशाल्लाह कोई क्वेश्चन होगा तो मैं आपको बताऊंगी, एक्सप्लेन कर दूंगी। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।